अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अयाज़ अहमद है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। थोड़े अरसे बाद आपसे मुलाकात हो रही है और उसकी वजह ज़्यादातर जो है वो मसरूफ़ियत ही है। वरना दुनिया के हालात में बहुत कुछ हो रहा है और उस पे बात करना चाहता हूँ आप लोगों के साथ। आज जो टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे उसमें 2 टॉपिक्स हैं जो कि हम डिस्कस करेंगे। एक तो रशियन प्रेज़िडेंट व्लादिमीर पुतिन का विज़िट है नॉर्थ कोरिया का। और दूसरा हम बात करेंगे पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात पे। अच्छा, सो व्लादिमीर पुतिन जो रशियन प्रेसिडेंट है वो विजिट कर रही है नॉर्थ कोरिया को और ये विजिट हो रहा है 24 साल बाद। एक सिग्निफिकेंस तो ये है कि बहुत अरसे बाद जो है वो कोई बहुत बड़ा लीडर जो है नॉर्थ कोरिया का विजिट कर रहा है। और नॉर्थ कोरिया के बारे में अगर आप देखें तो वो बड़ा आइसोलेटेड है और दुनिया जो है दुनिया में बड़े कम ही लोग कम ही ममालिक हैं जिनके उनके साथ ताल्लुकात हैं। रशिया इस टाइम पे अपना हाथ दोस्ती का आगे बढ़ा रहा है टुवर्ड्स नॉर्थ कोरिया, तो इसकी स्ट्रेटेजिक बड़ी इम्प्लीकेशंस हैं क्योंकि साउथ कोरिया जो है जो कि इसके बॉर्डर पे ही लगता है उसमें अमेरिकन और नेटो फोर्सेस की बड़ी एक प्रेजेंस है। इसके अलावा जो है वो अगर आप देखें तो अभी रिसेंटली रशिया जो है वो यूक्रेन में भी अपने आप को फर्दर स्टेबलाइज कर रहे हैं और अभी रिसेंटली प्रेसिडेंट पुतिन ने जो है वो एक पीस की ऑफर की थी यूक्रेनियन प्रेसिडेंट जेलेंस्की को। और उनको कुछ इलाके का कहा था और दूसरी उसमें कुछ शर्तें, उसमें से एक शर्त ये भी थी कि नेटो में से इनको हटना होगा और नेटो के साथ जो है वो कभी भी इल्हाक नहीं कर सकती और यूक्रेन नेटो में कभी शामिल नहीं हो सकता। वजह क्या है उसकी? वजह ये है कि नेटो जो है वो बनी ही सोवियत यूनियन के खिलाफ थी जो कि अभी रशिया बन गया है। अफगानिस्तान के वॉर के बाद जब डिसइंटीग्रेट हो गया था तो अभी रशिया बन गया है। तो नेटो बनी ही कोल्ड वॉर एरा में थी और वो उसका मकसद ही जो है वो बेसिकली था रशिया के खिलाफ उसको इस्तेमाल करना एक एलायंस है प्रॉपर। अगर यूक्रेन उसमें शामिल हो जाता है तो यूक्रेन का बॉर्डर डायरेक्टली मिलता है रशिया से। कोई भी मुल्क जो है वो नहीं चाहता कि उसका सबसे बड़ा दुश्मन जो है वो आके उसके बॉर्डर पे बैठ जाए और इसी वजह से रशिया जो है वो इसको जस्टिफाई करते हैं अपने वॉर इन यूक्रेन को कि जी हमने यूक्रेन पे हमला इसलिए किया है कि ये नेटो में शामिल होना चाहता था और ये नेटो जो है वो ही जिम्मेदार है इस वॉर की। नेटो का ओपिनियन ज़ाहिर सी बात है इसके ऑपोजिट है और उनके अपने ख़यालात हैं इस सिलसिले में। लेकिन अभी अगर आप देखें तो एक रीअलाइनमेंट ऑफ पोज़ीशंस हो रही है। दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक जो है जो कि प्रीवियसली जो है वो किसी दूसरे मुल्क के साथ थी, अभी वो और तरफ जो है वो मूव कर रही हैं, तो रीअलाइनमेंट हो रही है। मतलब एक मुल्क जो है जो प्रीवियसली दूसरे मुल्क के साथ दोस्ती थी, वो उससे हट के किसी और ग्लोबल पावर के साथ वो दोस्ती करने जा रही हैं। अच्छा, तो उस सिलसिले में अगर इसको देखा जाए तो एक तरफ जो है वो रशिया नॉर्थ कोरिया के साथ जो है वो ताल्लुकात को बढ़ा रहा है। नॉर्थ कोरिया के विज़िट में जो है वो उन्होंने कहा हुआ है कि डिफेंस एंड इकोनॉमी, क्योंकि नॉर्थ कोरियन इकोनॉमी जो है वो इस टाइम आइसोलेटेड है। दुनिया में बड़ी कम ममालिक हैं जो कि उसके साथ ट्रेड करते हैं। उनका एक ही बॉर्डर खुला है और वो चाइना के साथ है। तो चाइना इज़ द ओनली ग्लोबल पावर जो कि उनको सपोर्ट करता है एक हद तक और इसी वजह से चाइना का इन्फ्लुएंस नॉर्थ कोरिया पे बहुत ज़्यादा है। तो रशिया जो है वो मेरे ख्याल में इस आइसोलेशन में एक रीजनल और इंटरनेशनल पावर है और एक्सेप्टेड पावर है, तो अगर वो उसकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाता है और इकोनॉमी उनकी अच्छी होती है तो मेरे ख्याल में नॉर्थ कोरिया बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। और ये शायद जो है वो कर भी रशिया इसलिए रहा है क्योंकि नॉर्थ कोरिया जो है वो एज अ काउंटर वो यूज़ करेगा अमेरिकन और उसके एलाइड फोर्सेस के खिलाफ। तो बेसिकली दुनिया जो है वो एक और कोल्ड वॉर की तरफ जो है वो चली गई है जिसमें कुछ जगहों पे ये कोल्ड वॉर जो है वो हॉट वॉर में ऑलरेडी तब्दील हो चुकी है और प्रिएम्प्टिव एक दूसरे के खिलाफ एक्शन हो रही हैं। इस तरह रशिया ना सिर्फ नॉर्थ कोरिया के साथ ताल्लुकात बढ़ा रहा है बल्कि अफ्रीकन रीजन में जहाँ पे हिस्टोरिकली तारीखी तौर पे फ्रांस और ब्रिटेन और अमेरिका की प्रेजेंस रही है, तो उसको भी वहाँ से निकालने की आहिस्ता-आहिस्ता कोशिश कर रहा है और अमेरिका जो है वो उसको अपनी पोजीशन लूज़ कर रहा है। उसकी वजह ये है कि अमेरिका एक हाई मॉरल ग्राउंड पे था कि जी हम ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, हम जो है वो लोगों की फलाह की बात करते हैं, हम डेमोक्रेसी की बात करती हैं जिसमें रूल ऑफ द पीपल होता है। लेकिन उनका ये चेहरा जो है वो बड़ा विज़िबली जो है वो एक्सपोज़ हो गया है दुनिया के सामने, स्पेशली जब फ़लस्तीन में जिस तरह के मज़ालिम ढाए जा रहे हैं और इसराइल को डायरेक्टली अमेरिका सपोर्ट कर रहा है, तो उसकी वजह से ये सिलसिला जो है वो
ان کا ہائر مورل گراؤنڈ کا ختم ہو گیا اور اس ٹائم جو ہے وہ دنیا میں رشیا اور چائنا جو ہے وہ ہائی مورل گراؤنڈ پہ آ چکی ہیں۔ تو اس کا آگے جا کے جو ہے وہ کیونکہ ابھی تفصیلات آنا باقی ہے نارتھ کورین وزٹ کی اور کہ کس طرح کی ایم او یوز سائن ہوتے ہیں، ظاہری بات ہے اس کی کمی ڈیٹیل جو ہے وہ باہر آئے گی، لیکن ایک اندازہ ہو جائے گا اور اس کے اوپر پھر انٹرنیشنل ریئیکشن کیا آتا ہے تو اس کے اوپر بھی جو ہے وہ انشاءاللہ ہم آپ سے بات کریں گے۔ جو سیکنڈ نیوز ہے وہ ہے پاکستان اور چائنا کے تعلقات کے حوالے سے۔ ریسنٹلی دا ڈپلومیٹ ایک اخبار ہے اور اس نے ایک خبر شائع کی ہے جس میں سوشل میڈیا پہ بڑی اپرور بھی ہوئی ہے۔ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ چائنا نے پاکستان کے ساتھ تعلقات کو جو ہے وہ ڈاؤن گریڈ کر دیا ہے، یعنی نیچے کر دیا ہے فرام ہائی پرائیورٹی ٹو پرائیورٹی، یعنی پہلے پاکستان چین کی ہائی پرائیورٹیز میں تھا، ابھی پاکستان چین کی پرائیورٹی میں آ گیا۔ اور اس کی دو وجہ ہیں جو کہ وہاں پہ انہوں نے بتائی ہوئی ہے کہ چائنا جو ہے ڈیمانڈ کر رہا ہے پاکستان سے دو چیزیں، ایک ہے اسٹیبلٹی اور دوسرا ہے سیکیورٹی۔ اچھا، ایک چیز یاد رکھیں، کبھی بھی دو ممالک کے بیچ میں جب تعلقات اچھے ہوتے ہیں یا برے ہوتے ہیں تو ان کی وجہ جو ہے وہ زیادہ تر یہی ریزنز ہوتی ہیں، کیونکہ پاکستان میں آپ نے دیکھا ہوگا ریسنٹلی چائنیز آفیشل پہ جو ہے وہ مختلف جگہوں پہ اٹیکس ہوئے ہیں، خیبر پختونخوا میں ہوئے ہیں، بلوچستان میں ہوئے ہیں، تو چائنا جو ہے وہ سیکیورٹی کو لے کے بڑا فکر مند ہے، کیونکہ اگر سیکیورٹی ان کو مہیا نہیں ہوگی تو وہ ظاہری بات ہے اپنے جو کمبائن ہمارے پروجیکٹس ہیں تو ان کو کنٹینیو کرنے میں ان کو دشواری ہوگی، جس کا نقصان جو ہے وہ پاکستان اور چائنا کے تعلقات پہ بھی ہوگا اور پاکستان کو بھی زیادہ ہوگا، ظاہری بات ہے، کیونکہ ہمیں جو ہے وہ اس ٹائم جو ہے وہ چائنا جیسے دوست کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ جو ہے وہ سیکیورٹی اگر نہیں ہوگی کسی بھی ملک میں تو وہاں پہ انویسٹمنٹ نہیں آتی، انویسٹرز کا کام یہ ہے کہ وہ پیسہ لگائیں اور وہاں سے پروفٹ لیں، پروفٹ تب پاسبل ہے جب وہاں پہ بزنس ہو، بزنس تب پاسبل ہے جب وہاں پہ لوگ اپنے آپ کو سیکیور محسوس کریں گے تو وہ جو ہے وہ وہاں پہ پیسہ لگائیں گے، بزنس کریں گے۔ اگر آپ نے دیکھا ہوگا، میں آج ایک کمپیریزن دے دیتا ہوں کہ جی محمد بن سلمان جب پاکستان اور انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات پہ بات کر رہی تھی یا تعلقات کو بڑھانے کی کوشش کر رہی تھی تو پاکستان میں جو سعودی انویسٹمنٹ تھی اور جو انڈیا کی سعودی انویسٹمنٹ تھی وہ اس میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ کیوں؟ کیونکہ انڈیا جو ہے وہ ایک سیکیور بڑا مارکیٹ ہے، وہاں پہ جو ہے وہ دنیا کے لوگ آ کے کاروبار کرتے ہیں اور ان کو اس کا اچھا خاصا منافع ملتا ہے۔ پاکستان انڈیا کے حساب سے جو ہے وہ اس طرح کا پاپولیٹڈ نہیں ہے، جو کہ بہت پاپولیٹڈ ہے لیکن اس طرح سے نہیں ہے۔ نتیجہ یہ ہے کہ انڈیا ہمیشہ سے ایک پرائورٹی رہا ہے گلوبل انویسٹرز کے لیے، تو سیکیورٹی کا عنصر جو ہے وہ بڑا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کی انہوں نے بات کی، انہوں نے سٹیبلٹی کی بات کی، یاد رکھیں کبھی بھی انویسٹرز اپنے پیسے تب لگاتا ہے جب اس کو یقین ہوتا ہے کہ پالیسیز جلدی چینج نہیں ہوگی اور اس کا اثر تو وہ اس کی وجہ سے جو ہے وہ اپنے پیسے لگاتا ہے اور اس کو پتہ ہوتا ہے کہ جی مجھے جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، پالیسی اس طرح کی ہوگی۔ تو اگر اسٹیبلٹی ہوگی، پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہوگی ملک میں، سیاسی طور پہ جو ہے وہ ایک اسٹیبل ماحول ہوگا، پروٹیسٹ نہیں ہوں گے، احتجاج نہیں ہوں گے، اس طرح کی اور کوئی مسائل نہیں ہوں گے، تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ انویسٹر جو ہے وہ بڑا مطمئن ہو کہ آپ کی یہاں پہ پیسے لگاتا ہے۔ اچھا، اکثر ہم لوگ جو ہے وہ اسٹاک ایکسچینج کو سمجھتے ہیں کہ جی شاید یہ کرائٹیریا، اسٹاک ایکسچینج کرائٹیریا نہیں ہے، ہاں اس کی جو ہے وہ آپ کو ایک موڈ بتا دیتا ہے کہ جی ملک میں اس ٹائم کیا موڈ چل رہا ہے یا کیا ہو رہا ہے، لیکن اوور آل جو ہے وہ آپ کو پولیٹیکل اسٹیبلٹی چاہیے اور سیکیورٹی چاہیے۔ پاکستان جب افغانستان میں امریکہ کی پریزنس تھی تو اس میں بہت زیادہ نقصان ہم آلریڈی کر چکے ہیں اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ہمارے پاس سیکیورٹی نہیں تھی۔ میرے خیال میں ہمارے جو گورنمنٹ ہے ان کو سیریسلی اس بارے میں سوچنا ہوگا اور سب صوبوں کو مل کے جو ہے وہ ایک ایسی اسٹریٹجی بنانی ہوگی جس سے ملک کے اندر سیکیورٹی آئے، سب سے پہلے پاکستانی عوام کے لیے اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ گلوبل انویسٹمنٹ کو اٹریکٹ کرنے کے لیے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی بڑی ضروری ہے کہ تمام اسٹیک ہولڈر جو ہے وہ بیٹھ کے اس کو ٹیکل کریں اور اس کا کوئی حل نکالے اور بڑا جلدی نکالے، کیونکہ ہمارے پاس وی ڈونٹ ہیو ریلی ٹائم۔ تو اس کے حوالے سے جو ہے وہ سب کو میرے خیال میں بیٹھنا ہوگا اور کوئی حل نکالنا ہوگا۔ چین جو ہے وہ ہم یوز نہیں کر سکتے،
چین ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر رہا ہے تھرو آؤٹ 60s سے لے کے ابھی تک جو ہے وہ ہمارے اور ان کے تعلقات بہترین قسم کے رہیں گے، ٹھیک ہے. اور یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل میں انہوں نے ہماری ہر طرح سے ہیلپ کی ہے. ڈیفینس ہم ریلائی کرتے ہیں کیونکہ امریکہ ہماری ہیلپ نہیں کرتا. رشیا کے ساتھ جب ہم قریب جاتے ہیں تو اس کے اور کوئی مسائل ہمارے انٹرنل آ جاتے ہیں تو اس کی وجہ سے رشیا کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات وہ نہیں رہے. تو اگر اس طرح سے سلسلہ جاری رہا تو ہمیں جو ہے وہ ظاہری بات ہے مزید نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا. آئی ہوپ کہ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ اس حوالے سے سوچے گی اور ہمارے اور چین کے تعلقات کو جو ہے وہ دوبارہ سے پرائرٹی پہ لے کے آئے گی اور چیزوں کو ایڈریس کرے گی ان اے سیریس وے، تاکہ ہماری جو ریلیشن ہے اس پہ کوئی آنچ نہ آئے اور ہم جو ہے وہ اسی طرح سے ایک اچھی انٹرنیشنل پارٹنرز کے طور پہ کام کرتے رہیں. انشاءاللہ آگے مزید جو ہے وہ ٹاپکس پہ بات ہوگی. کوشش کریں گے کہ مسلسل آپ سے بات ہو رہی ہو اور کنسسٹنٹ ہو یہ باتیں انشاءاللہ. اپنا اور سب کا بہت خیال رکھیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ.